अस्सलाम वालेकुम पाइसेस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक कीमती हफ्ते की रिसर्चेस के साथ, एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस के साथ। मामला ये है पाइसेस के वक्त आपकी दस्तरस में नहीं है। दिन होना रब ताला की मर्ज़ी से है, एक सिस्टम के तहत है। उस सिस्टम को रूल्स दे दिए गए हैं, वो उस सिस्टम को फॉलो कर रहे हैं। रात का आना, अरूज का आना, ज़वाल का आना, सर्दियों का आना, गर्मियों का आना, बहार का आना, ख़ज़ां का आना, ये एक रूल के तहत है। एंड मैं हमेशा ये कोशिश करता रहता हूँ कि मैं आपको ये जो टाइम बिहेवियर्स हैं इनके रूल्स समझाता रहूँ और आप अपने स्किल्स को राइट पाथ पर रियल सेक्टर्स में यूज़ करें, कंज्यूम करें, इन्वेस्ट करें। मैंने ये तमहीद इसलिए बांधी कि मैं ये डिक्लेयर करने वाला हूँ कि 2020 का बेहतरीन टाइम फॉर मोस्ट सेक्टर्स ऑफ लाइफ ऑन होने लग गया है। अब अगर कोई पाइसेस इस वक्त कोई पैशन रखता है, कोई टारगेट रखता है, कोई मिशन रखता है कि उसके पास कुछ रिसोर्सेज हैं, तो उसकी कामयाबी के चांस मैक्सिमम है। इन मैक्सिमम सक्सेसेस में सबसे पहले तो आपको मार्स ही सपोर्ट करेगा। मार्स आपके यहाँ सेकंड हाउस में है, ये बात पहले आपको जहन नशीन कर लेनी चाहिए। सेकंड हाउस इज़ अ हाउस ऑफ सोर्स ऑफ इनकम, मटेरियल एडवांटेजेस, इनहेरिटेंस। यहाँ पर जब भी कोई फ्रेंडली प्लैनेट आता है तो सोर्स ऑफ इनकम, डेवलपमेंट आती हैं, डिसीजन पॉजिटिव होते हैं। लेकिन जब मार्स सेकंड हाउस में आता है, ये 2 साल के बाद एक दफ़ा आता है सेकंड हाउस में 2 महीने के लिए, तो जितने भी पॉजिटिव प्लैनेट सेकंड हाउस में गुजरे उनसे सबसे ज़्यादा फ़ायदा मार्स देता, कोई भी गुजरे। लेकिन मार्स शॉर्ट टर्म प्लैनेट है, देगा थोड़े टाइम के लिए, लेकिन इसके एडवांटेजेस मैक्स। इस एंगल पर ये बहुत फ्रेंडली होता है क्योंकि सेकंड हाउस इसका ज़ाती घर है आपके लिए पाइसेस। ये एरीज हाउस है आपके लिए, ये एरीज हाउस है और ये एरीज का रूलिंग प्लैनेट है। अब जब ये सेकंड हाउस में आया है तो आपके लिए मटेरियल स्मूथनेस लाएगा ही, सिल्की पाथ फॉर योर मनी अचीवमेंट, मनी ग्रैबिंग। प्रॉपर्टी से रिलेटेड कामयाबियां पाइसेस को होकर रहेंगी, ये बहुत पेट प्रेडिक्शन है। मैंने 17 साल में इसे तकरीबन 9 दफ़ा देखा है सेकंड हाउस में से गुजरते हुए, और जब जब ये सेकंड हाउस में मैं 9 दफ़ा एक्सपीरियंस कर चुका हूँ। आप अभी सोचेंगे, अभी समझेंगे, पहली दफ़ा वीडियो में आपको ये बात पता चली, मैं 9 दफ़ा देख चुका हूँ और हर दफ़ा एक्सपीरियंस एक जैसा ही रहा पाइसेस के लिए। जो भी पाइसेस इस वक्त कंस्ट्रक्शन फील्ड से, रियल एस्टेट से, एग्रीकल्चर से, प्रॉपर्टी फील्ड से, या फिर बिल्डर्स जो प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट, उस सब को इनका एडवांटेज, उन सब पाइसेस को इसका एडवांटेज होगा। फिर मार्स सेकंड हाउस में फिजिकल एबिलिटीज़ इन्हेंस करता है। तमाम वो पाइसियंस जो दिल की किसी कमज़ोरी में मुब्तला है, इरादों की किसी कमज़ोरी में मुब्तला है, या फिर छोटे कंफर्ट में है, छोटी सहूलत है, वो बड़ी सहूलत चाहते हैं, तो ये मार्स आपको सपोर्ट करेगा ही करेगा। दूसरा एडवांटेज, दूसरे प्लैनेट्स का एडवांटेज सुने। मरकरी एंड सन 5 अगस्त से आपके 6th हाउस में इकट्ठे हो चुके हैं, एंड इन दोनों का इकट्ठा होना दूसरा पावरफुल कम्बिनेशन है जो मार्स के बाद आपको इतनी ही ताकत का रिजल्ट देगा। क्योंकि सूरज भी अपने ज़ाती घर में, सूरज आपके यहाँ जब ऑर्बिटल मूवमेंट करता है, पूरे दायरे में घूमता है, वो कई जगह पर पॉजिटिव है, पहले, दूसरे, तीसरे घर में, लेकिन जब वो छठे घर में होता है तो वो मैक्सिमम पॉजिटिव होता है क्योंकि वो उसका ज़ाती घर है। वहाँ पर आपको वो लीडरशिप क्वालिटी देगा, आप अपनी फैमिली के लिए ज़्यादा अच्छे डिसीजंस लेंगे, आप कानूनी मामलात को अच्छे अंदाज से डील कर सकेंगे, आपकी लाइफ की ट्रबल्स रिपेयर होंगी, आप ऐसे डिसीजंस लेंगे जो अगली नस्ल तक को फैज़याब कर देंगे, आप अपनी सेहत और तंदुरुस्ती की तरफ बढ़ेंगे, आपके फ़ैसले इज्तिमाई फ़वाइद की वजह बनेंगे। ये सब एडवांटेज है। हाउस वाइफ्स को इसका बहुत एडवांटेज है। हाउस वाइफ्स अपनी अथॉरिटी से ऐसे डिसीजंस लेंगी जो फैमिली वेलफेयर की वजह बनेंगे। और जब उसके साथ मरकरी मिल गया तो स्टूडेंट्स के लिए भी इसके एडवांटेजेस बन गए, बिजनेसमैन के लिए भी इसके एडवांटेजेस बन गए, पॉलिटिशियंस के लिए भी इसके एडवांटेजेस बन गए, क्योंकि मरकरी एंड सन की कम्बिनेशन दिमाग को सपोर्ट करती है, टूल ऑफ सक्सेस, माइंड
کمیونیکیشن اینڈ ایکسپلینیشن یا یہ جو ایکسپلورنگ ابیلٹیز ہوتی ہے یہ آپ کی بڑھے گی. اور جس کے پاس بھی یہ کریٹیو ایلیمنٹ ہو، ذہنی زرخیزی ہو، قوت حافظہ ہو، سوچنے کا انداز اچھا ہو، ویژن براڈ ہو، ووکل ابیلٹی ہو، وہ کسی بھی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہو، ٹیچر ہو، سرجن ہو، ٹرانسپورٹر ہو، بلڈر ہو، وکیل ہو، پولیٹیشین ہو، کوئی بھی ہو، اسٹوڈنٹ ہو، کسی بھی فیلڈ سے، غرض کسی بھی فیلڈ سے دماغ تو چاہیے ہی ہوگا، اس فیلڈ میں وہ گرو کرے گا ہی کرے گا. سو دس از اے گولڈن موسٹ ٹائم آف 2020. اس کا ویسٹ ہونا آپ کے لیے بعد میں پچھتاووں کی وجہ بنے گا. اس لیے میں نے آپ کو وقت پر آگاہی دے دی. اگر آپ کے پاس کوئی پلان ہے تو اپنے آپ کو کامیابی کی طرف لے جائیے. اپنے سٹائل کو اپ گریڈ کر لیجئے. اپنی بری عادتوں کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو بہت آسانی سے اس ٹائم پر چھوڑ سکتے ہیں. ناراضگیاں ختم کرنا چاہتے ہیں تو ناراضگیاں ختم ہو سکتی ہیں. اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو کاروبار شروع کر سکتے ہیں. اپنے جابز کو چینج کرنا چاہتے ہیں، نئی جاب کے حصول کے لیے کوششیں کرنا چاہتے ہیں، انٹرنیشنل اچیومنٹس کرنا چاہتے ہیں تو دس از دا رائٹ ٹائم. کمپٹیشنز میں حصہ لینا چاہتے ہیں، اسٹاک ایکسچینج میں جانا چاہتے ہیں یا پھر ایگزامز میں سے گزرنا چاہتے ہیں تو یہ بہترین ٹائم ہے. اس سے اچھا ٹائم اب آپ کو 2020 میں نہیں ملے گا. اور اگر کوئی پائسز اس وقت بھی شکایت میں مبتلا ہے تو وہ پھر سک پائسز ہے. اس کو اپنی برتھ ویکنیسز پر دھیان کرنا پڑے گا، اس کو اپنی ریسنٹ ریسورسز کی کمزوری پر دھیان کرنا پڑے گا، اس کو اپنی پرفارمنسز پر دھیان کرنا پڑے گا، یا پھر اسے اپنی پرسنل برتھ کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے تاکہ یہ اندازہ ہو سکے کہ اسے کون سی چیز ایسی ہے جو آگے نہیں بڑھنے دے رہی. اس کے لیے نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں. آپ اگر ان پر رابطہ کریں گے تو آپ کو ایڈوانٹیج یہ ہوگا کہ آپ اپنی پرسنل چارٹ کیلکولیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکیں. لیکن وہ فری فورم نہیں ہے پائسز، ایز یو نو، کچھ سمجھتے بھی ہوں گے آپ اس بات کو، وہ پروفیشنلزم ہے. اب آخری بات، میں نے 17 سال میں یہ سیکھا ہے پائسز کہ وقت ایک بہت بڑی فورس ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی فورس ہے. ہمیں یہ لمیٹڈ دیا گیا ہے اس زندگی میں. جب ہم اس زندگی کے ٹائم سے گزر جائیں گے تو جو اس کے بعد کی زندگی ہوگی اس میں یہ لمٹ لیس ہوگا. پھر جتنا برباد کرنا ہے کر لیجیے گا. بٹ ادھر اس زندگی میں یہ لمیٹڈ ہے. کسی کو 70 سال ملا ہے، کسی کو 60 سال، کسی کو 80 سال، کسی کو 90 سال، لیکن لمیٹڈ ہے. اگر آپ نے اس کی قدر نہ کی اور اس کو یوز صحیح انداز سے نہ کیا، اسے صحیح انداز سے نہ سمجھے تو پچھتاوے کے علاوہ آپ کی جھولی میں اور کچھ نہیں آئے گا. اور یہ بات میں پہلے ہی بول چکا ہوں کہ اگر ٹائم کو آپ نے ضائع کیا تو وہ پلٹ کر آپ کو ضائع کرے گا، وقت آپ کو ضائع کرے گا. کوئی بھی میں نے دنیا میں ایسا آدمی نہیں دیکھا جس نے ٹائم ضائع کیا ہو اور پھر بھی کامیاب ہوا ہو. میری نالج میں ایسا نہیں ہے، آپ کی نالج میں ہو تو آپ مجھ سے زیادہ ذہین ہیں. لیکن جس نے وقت کی قدر کی وہ نہ اس دنیا میں بے چین ہوگا نہ آخرت میں بے چین ہوگا. اسے پتہ تھا کہ ٹائم کو کس طرح استعمال کرنا ہے، اینڈ اسی ٹائم کو رائٹ سائڈ پر استعمال کرنے کے ریوارڈز ہمیں آخرت میں ملیں گے. اگر ہم وقت پر نماز پڑھتے ہیں تو ریوارڈ ہائی، اگر ہم بے وقت نماز پڑھتے ہیں تو ذمہ داری تو پوری ہو جاتی ہے لیکن بے وقت نماز پڑھنے کے ریوارڈز کم. اسی طرح مٹیریل سائڈ میں وقت پر ڈیسیجن لینا ایکوریٹ اینڈ افیکٹو ہوتا ہے، اور وقت سے ہٹ کر ڈیسیجن لینا کم از کم کچھ نہیں کرے گا تو لو ریزلٹس ضرور دے گا. اس لیے ٹائم کی قدر کریے. میں نے یہ بات اپنے 17 سالہ کیریئر ایکسپیرینسز کے بعد سیکھی ہے. آپ یا تو میری بات مان لیں یا پھر خود 17 سال کوششیں کر لیں، پھر آپ سیکھ جائیں گے. بٹ 17 سال کوششیں کر لینے کے بعد دیر بہت ہو چکی ہوگی. تو آپ کے لیے زیادہ اچھا ہے کہ اگر میرے ایکسپیرینسز سے آپ کو کچھ ایڈوانٹیج یا کچھ کلو یا موٹیویشن ملتی ہے تو اسے یوز کر کے وقت کو صحیح انداز سے استعمال کرنا سیکھ لیں. دیٹس آل فرام مائی سائڈ پائسز. اگلے ہفتے مزید ایسٹرولوجیکل ایونٹس جو سامنے آئیں گے ان کی تفصیل بیان کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے میری 2 درخواستیں. ایک تو ہمیں آپ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں ہمارے لیے اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے، اور میں یہ اعلانیہ ہر ویڈیو کے اینڈ پر کہتا ہوں، تو دعا ضرور کریے. اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن ہمارے لیے ہمت افزائی کی وجہ بنتی ہے.
جو لوگ نئے ہیں ان کو ہم وارم ویلکم بھی کرتے ہیں، بٹ ان سے سبسکرپشن کی درخواست بھی کرتے ہیں۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔